كرم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هدیے قلب مبارک امام زمان و روح مبارک سیدہ نسمان فاطمہ زہرا بلند الصلاوہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل السفراء والمبشرين أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بلهم علي ابن ابي طالب واخرهم ابا صالح المهدي عجل الله فرجه الشريف صلوات الله ولعنت الله على أعدائهم أجمعين ملعونين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين أما بعد فقال عز شانه بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا صلوات دعا ہے مالک مہربان بحق محمد وآل محمد علیہ الصلوۃ والسلام
تو سر تمام احباب دی تشریف آوری بانی آن دا انتظام فرمایا میری حاضری اپنی بارگاہ قبول و منظور فرماوے مالک تمام پریشان حال مومنین دی پریشانیاں دور فرماوے تمام بیمار مومنین مومنات بچیاں بچے گھراں چ ہسپتالاں دوائی میسر غیر میسر سب نو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرماوے جڑے اہل ایمان دوائی استعمال فرما رہے ہیں مالک انہاں دی دوائیاں دے وچ اثر شفا نصیب فرماوے میری ایک بی بی ہیں سیدہ ہیں نہایت قابل احترام بہت صاحب تقوی مستور ہیں اور باجی مریضہ ہیں اللہ پاک ہماری اس باجی کو صحت عطا فرمائے خالق مہربان اس امام بارگاہ دے وچ تمام مجالس شریک ہون والے اہل ایمان نو دین دنیا دے اجر خیر نصیب فرماوے جڑے دنیا تو چلے گئے نے خصوصاً صادق خان قرائی صاحب دے اللہ پاک درجات بلند فرمائے جتنی اے برادری مل کے اے سلسلہ انجام دین دینے انہاں نو امام حسین دی اما دیاں دعاواں نصیب فرمائے قبلہ مولانا رب نواز صاحب دے مسائی جمیلہ اللہ پاک قبول و منظور فرمائے کربلا دی راہ آزاد آسان اور پر امن فرمائے جن لوگ ساڑے ذمہ دعائیں لیں ان مطابق شریعت دے پوری ہیں فرمائے تمام بے اولاد مومنین نو بالعموم حاجی اقبال حسین صاحب جلال بالا تو اور بھائی عارف حسین صاحب میٹے والے نو عمر دراز والے بچیاں بچے نصیب فرمائے یوسف گم گشتہ زہرا امام زمانہ دا جلد ظہور ہو بلند آواز نال صلوات پڑھو پاک علیہ وسلم بعض مشکلات دی وجہ تو لیٹ ہو گیا بس صد معذرت تہاڈے کولوں وی قبلہ مولانا رب نواز صاحب کولوں وی مولانا دی پریشانی دا سبب بنیا انسان دی طبیعت تو ایک بات شروع کرن لگا انصاف دے کٹہرے تہانوں چھوڑ کے آپ نس ویسا آپ انصاف کریا ہے جو ہن تہانوں کیا کرنا چاہیے دے انسانی طبیعت ہے کہ انسان اپنی طرف نسبت پاون والے اور اپنے زندگی دے ماحول وچ جتنی چیزاں نو اپنی شمار کریندا ہے انہاں دے وچ آدھا ہے وہ صرف اے نہیں جو اچھیاں ہوویں بلکہ آدھا ہے وہ ہوں بہت اچھی نگل سارے ہی آدھے ہو مکان ہوئے تو بہت اچھا فصل ہوئے تو بہت اچھی سواری ہوئے تو بہت اچھی لباس ہوئے تو بہت اچھا جوتا ہو تو بہت اچھا دوست ہو تو بہت اچھا دکان ہوئے تو بہت اچھی کاروبار ہو تو بہت اچھا نہ صرف اچھا نہ بلکہ ساڑھے امام باڑج پڑھن والا مقرر ہو تو بہت اچھا میرا دوست ہوئے تو بہت اچھا بیوی آدھی ہے میرا شوہر ہوئے تا شوہر آدھا ہے میری بیوی ہوئے تا انہیں گال لے یا میں بھولیا بیٹھا ہاں بہت بہت اچھا ہو شاگرد ہو بہت اچھا استاد ہو بہت اچھے ڈگری ہو بہت اچھی نمبر ہو میں بہت اچھے موبائل ہوئے تو بہت اچھا اپنی کائنات اور اپنے ماحول حیات دے وچ خواہش کردا ہے جو میری ہر شے ہوے بہت اچھی کہ جتنی چیزاں گنیاں وہ ہیں دنیاوی ہن ایک اخروی گل دے بارے پوچھن لگا کہ کتنے بندن جڑے آدھن میرا دین وی ہوے تا بہت اچھا اتفاق ایسا ہے جو اسا دین والے معاملے چ گزارے دے قائل ہیں گزارا ہو جائے بس گزارا ہو جائے کچھ کچھ دین بھی ہوگے کچھ کچھ دین بھی ہوگے شادی کریں تو بھاوے سارا کام بے دینی والا ہوے وچ نکاح تو ہوے جلسہ جو بہت بڑا سارا کریں بھاوے جتنے اپنے مرضی دے سر میں وچ ہی ایک ملہ تو ہوے گل دین والے معاملے چاہنے ہیں گزارا ہو جائے جی اگر اللہ سائیں تو کاشا لمنی ہوے
آخری حد تک چلے جانے ہیں کہ میں اگر آکھا نہ بھئی ہے امیہ میں انواللہ صحیح فرما بھیجے ججے جائے کا شب چوے کے علی منجلے سے منگنی ہوئے انہوں نے کہا لکھ کے دے گلے تو لکھ دے میں انہوں نے پیسے کتنے چاہی دے تو میرا خیال ہے میں سمیت کروڑ تو تلے کوئی نہ کھلو سا ہے ایک کروڑ دو کروڑ چار کروڑ پانچ کروڑ دس کروڑ یہ ساری طبیعت ہے جو لمنا ہوئے تو لینے آئے کروڑ جو اللہ دے راہ تے دیونا پوئے تو دینے آئے بھان پھروڑ منگدہ کروڑ دیونا پوئے تو آئیں وچو گلینا کوئی پنجا روپیاں اللہ سکہ نکے لاویا اللہ دے راہ تے دا روپیے دے دیوہا اللہ سائیں دے راہ تے جڑے دے سو روپیہ دیتی بداؤں اس دیارے میری جتی جڑی ہو چو چو کے پہ چیک دی ہوں دیئے تے میرے پیر لمبے ہوں دے جو آج میں اللہ سائیں دے راہ تے سو روپیہ دیتا ہے تے جو ہزار چاہ دے وہ تو سائیں اللہ دے راہ تے ہزار روپیہ دیتا سے میں سارے معاملات چانا ہوئے بہت اچھا لیکن دین آلے معاملے چانا ہو جائے گزارا میں کہتا ہوں ایک بڑے سارے ذمہ دار کو راتی مہمان ہویا دھمی علی جو اٹھے آئیں واق کریندہ کریندہ ہو دیں گے ٹور پہ آئیں نوکر لدے مو مالچ مویشی اچ اروں پروں پچھ دایا ایک ایک تمہیں کہ نماز پڑھ دو نے نماز پڑھ دو نے انہیں جو ڈھیر آئیں جیڑے آکھیا صبح آلی تا ضرور پڑھ دیا ہے تے بھائی آؤں کوئی نہ تو کہ یہاں جڑے آکے ویلی نہیں لگ دا ٹائم لگے تو پڑھائیں دھنجنو ہے میری بات نو خدا واسطے میں حقیقت پتہ نہیں کوئی میری طبیعت ہے یا کوئی الہی رہنمائی ہے میں کچھ ایسے میرے مجالس ہوں دن جنہ جو میں بڑے دل کھول کے ہیں بڑے اخلاص اور بڑے محبت نال بڑی چاہ نال پڑھنا اور چوے کے میں جدہ ہی آیا ودومہ میں کوشش کر دا بھی میں ایک میں نہ تعلیم مجلس پڑھ جاؤں میں پوچھی رکھا کہ نہ آکھا پڑھ دے کہ انہی سے جو ویل نہیں لگ دا کہ نہ آکھا ایک صبح آلی پڑھنے آئے تھے بھائیاں دا نہ پوچھ میں پوچھا واجب کتنی ہیں پانچ انہا کہا زفاید وقت میں آکھا وقت ایک جو پڑھ دے ہوتے بھائیاں چار انہا کہا باقائی پڑھ ہی گئی تو کائی جیڑا بندہ کائی نماز پڑھ دائے تھے کائی نہیں پڑھ دائے دا دین اچھا ہے بہت اچھا ہے دا دین کیسا ہے ایک تو پوچھا مکہ وہ دھمی علی علی کیوں کھلا پڑھنا ہے وہ بندہ پرور وہ شریف آدمی وہ شریف زادیا وہ صبح علی کیوں پڑھنا ہے اسا کہ بابا دا دھمی علی دی نماز پڑھی ہوئے تھا برکاتوں دی میں کہتا ہوں بھائی اللہ واسطے میں خلاصہ کرا میرے کو ٹائم تھوڑا ہے میں مسائل بھی پڑھنا آسان ہے جتھے اگر دین میرے دنیاوی مفاد نال نہیں ٹکران دا تو میں دین دار ہاں تو جو دین میرے دنیاوی مفاد نال ٹکرا گیا ہے تو وقت دین کو لو معافی منگنا دنیا اللہ مفاد چھوڑن واسطے تیار نہیں ہے میں کیوں آکھنا چاہنا دین دے بارے کیوں رولا پائے ہویا اے قد دے ایک قد دے جڑی زمین دے ویچ بندے مکان بنائیں دے زمین دے ویچ اللہ مکان کا نا ڈٹھا نہیں او دا نا کے قبر انڈر گراؤنڈ نہیں مکیا تھا وہ تو بیسمنٹ ہوں دیئے کوئی تھوڑی جی میں بھی پڑے ہوئے ایک مکان رہائشی مکان بندے زمین دے اندر بنائیں دے وہ دیئے قد ہوں دیئے اس قبر دی قد تے دنیا مکوائیں دیئے تو آخرت شروع ہوئیں دیئے یہ جڑی قبر ہے جتا انہوں لائے آئیں نے اتھے ایک تلقین پڑھیں دیئے کدا سنی نے غور نال کہ کدا اے وقت پسند فرمایا ہی نے بھئی یہ موئے اور نجڑیاں گلہ کھلے پڑھائیں دیں بھلا میں سنا تا سہی جو اکین
ਤੇ ਜੋ ਉੱਥੇ ਨਾ ਲੱਗੀ ਮੌਕਾ ਤਕਦਾ ਘਰ ਆ ਕੇ ਕਈ ਕਿਤਾਬ ਚਾ ਕੇ ਨਿਮਾਜ਼ ਵਾਲੀ ਦੁਆ ਵਾਲੀ ਆਕਾਮ ਮਈਤ ਵਾਲੀ ਉਹਦੀ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਏਡੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਚ ਕਬਰ ਦੇ ਮੋਢੇ ਹਲਾ ਹਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆ ਦੇਣ ਜੋ ਸੁਣ ਲਏ ਤੇ ਸਮਝ ਲਏ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਚ ਵੀ ਉਹ ਸੁਣੀਏ ਸਮਝੀਏ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਕਦਾ ਮੌਲਾਨਾ ਰੱਬ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ ਹੋ ਅਲਾਮਾ ਅਜ਼ਹਰ ਹਸਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਲੇ ਪੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਲਾ ਇਹ ਅਮਨ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਖੁਦਾ ਕੇ ਹਿੰਮਤ ਫਰਮਾਈ ਨੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਨਾ اذا اتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسالاك عن ربك وعن نبيك وعن دينك اسا قبر بند کر چھوڑنی ہے تے اگا سن لے دو فرشتے آونا ہی تے انہاں دو فرشتے تیرے کول کچھ پوچھنا ہے تے انہاں تیرے کول پوچھنا ہے تیرا رب کون ہے تیرا نبی کون ہے تے تیرا دین تیرا دین معلوم ہے جڑی تقریر میں بیٹھا کرے نا اتھاں ہی کام آمنی ہے قبر ہوں میں دسنا یہ چاہنا جی کوئی اگر بندہ یہ آخنا چاہے جو جی میں اتنے پھنڈ دے میرے گھوڑے جی گھوڑا کوئی نہیں میری کوٹھی جی کوٹھی کائی نہیں میری فصل جی فصل کائی نہیں میری نوکری بہو بلند ہے میرے جناب سوٹ جیا بہ کہیں دا سوٹ کوئی نہیں اے بندہ آکھ سکے جو میرا دین اتنا اچھا ہے جو میرے دین جیا دین ہے او جڑے میرے یار بڈھڑے بیٹھے ہو کھان کھلیا ہے تھوڑا جا ساری زندگی ارمان کھا گیا ہے ساری زندگی گزارش بالا دا کچھ بنا لوا کچھ اے کر لئی کوئی پلاٹ لے لئی کئی دکان لے لئی پر مرلا پیا وکدا ہے او لے لئی پترا واسطے یہ کرا وہ کرا ہدے بھج لوا ادے بھج لوا جڑے دے مرن لگا ہے ہن یاد آ بیٹھا میں تو مردا پیا پتا نہیں میرے پچھلے دا کے بنسی شریف آدمی ساری زندگی کو جو اپنا ہی سوچے جو تیرا کے بڑ سی ساری زندگی اسے دنیا دا سوچے تے ہون جڑے نے مرن دے نیڑے آئے ہون یاد بیٹا پتہ نہیں میرے پچھلے آنا کہ بڑسی بندہ پر ورکدا اے سوچے پتہ نہیں آج کیتی ہے کوئی نہ بس نہ بالا دے رولے اچ پیا رہا زکات دتی ابھی نہیں بس نہ بال مال پالی رکھے سے پڑھائے اسے مکان چلے آسے سرگو تھے جو بالا دی تعلیم واسطے تے تعلیم ہی کیڑی جڑی سکھایا گڈ مارنے سوچ اپنے واسطے کی کیتا اپنے واسطے کی کیتا آؤ نسخہ بتاؤں کہ تمہارا دین بھی ہو جائے بہت اچھا ارشاد ہوا و من احسنو ارسی ہے نا بہت اچھا انو عربی چاہ دن احسن اگر کوئی پوچھے بھی اچھے دی عربی کیا ہے بہت اچھے دی تا آسن اور اگر کوئی لفظ عربی دی آسن دا مانا کرے تا او دا مطلب ہے بہت اچھا بہت اچھا جی اگر میں تو نسخہ دسا تا نسخہ قرآنی ہوئے تا فرمانی میرے اللہ دا ہوئے تا سچی زبان تو جاری ہوئے
تو کیا خیال ہے کتنے بندے ہو جڑے میرے نال رل دیو تمہارا دین اچھا ہو جائے؟ دین چنگا بڑا بڑا چاہتے ہو؟ صرف چنگا یا بہت چنگا؟ بہت چنگا. اچھا دیکھو یہ تو پتہ لگ سی بات کون کون رلدا ہے قرآن دے اس فرمان نال. فرمایا ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ وهو محسن. اگر کوئی اپنا دین اچھا بنانا چاہے تو کون ہے جو اس بندے سے دین اچھا بنا لے؟ من اسلم وجهه للہ, کہ جو آدمی اپنے آپ کا رخ تیار کر لے اللہ کی طرف. میں مرادی مانا کیتا ہے اور ترجمہ آیا تکرا لفظ بلفظ. فمانا آسن, اور کون زیادہ دین میں اچھا ہو سکتا ہے؟ ممن, اس شخص سے. اسلم وجهه للہ, جو اپنے آپ کو سپرد کر دے اللہ کی مرضی کے. واہ واہ محسن, جڑا کام اللہ واسطے پہ کریں دووے انہوں نیکی سمجھ کے کرے تے آکھے نیکی ہوں دیے اللہ واسطے, تے ایک کام کریں دا پہ آن اللہ واسطے. کتنے کام اللہ واسطے کریں دے ہو, کتنے اپنی منشا واسطے کریں دے ہو, کتنے سجنا واسطے کریں دے ہو, کتنے اپنے فائدے واسطے کرنے ہیں, کتنے شہرت طلبی واسطے کرنے ہیں, کتنے نام وری لین واسطے کرنے ہیں, نام وری دے حصار چو کتنے نکلے ہیں, شہرت دے حصار چو کتنے نکلے ہیں, من مانی کتنی چھوڑی سے, اپنے سارے کاموں دے وچ اللہ تے نظر کتنی ہے. میں تے کہیں مہمان نو جو روٹی کھوائیے تے اوروں پروں کی نو مدام بھائی دا دھرکدا کہیں پوچھے اقبال حسین بھائی دا ودائے خیر تے میں خیار مہمان پہ آندن ہمیں مہمان پہ آندن تے کہیں اور مہمان بہوں بڑے لوگ ہیں تے پہ آن روٹی شوٹی بڑھیں گے جو بات اسا ہی تا قدا مہینے آیا چنگی جس آئے. کام نیکی دائے لیکن اللہ واسطے نماز پڑھیے تو بندے اکثر مسیح تھی چلا پیدا ہے نا ونیا تو مر بندے آتے نماز نہیں پڑھتا. زکات ونڈی بیٹھا میرے دانے چکن کے زکات کٹیا تے او پرلی بستی والے نو دیویا ہے اگو الیکشن ہی نیڑے آیا کھلا دھمی ووٹ والی پرچی وی لونی سے زکات دتی ہے یا بندے خریدے نہیں. ومانا آسن دین ممن اسلم وجهه للہ, دین تا چنگا ہوندا ہے جو جناب عالی اپنے آپ کو سپرد کر دے اللہ کے حکم کے. اللہ کے حکم کے سامنے جھک جا, معاملہ دائر ہو جائے اپنے مفاد اور اللہ کی رضا کے درمیان تو اپنی منشا چھوڑ دے اور کیا کرے دل درزائی چ لکا پیارا اللہ تھا نکلا میرے نال گلا کر میں بھی لاؤں گا تو میں اخبار ودا گنے نا کہ اخبار لب گیا کہ ہوٹل تے پیالہ چاہ دا پیوا آیا کہ بندہ گپا لب بن گیا نا جو ہی فرصت ملے اللہ کی طرف جایا کہ مسیح تھی وے لیے میں ہی وے لا قرآن ہی وے لائے. سپرد خدا ہو جائے اپنے امور دے وچ, کیا ہو جائے سپرد خدا ہو جائے اپنے معاملات نو اللہ دے سپرد کر دے وے. واہ واہ محسن, اور نیکی اللہ واسطے کرے. کتنی پہچان ہے اللہ دی اج کل عقائد دی دنیا چ بڑے مبتلا ہو بہت مبتلا ہو اور دنیا جڑ گئی ہے تینوں ہن تیرے عقیدے خراب کرن تے. ماشاءاللہ
ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਂ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਅਦਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਬੋਲੇ ਸਿਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕੋਈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਕੋ ਸਮਝੇਗੇ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਗੈਰ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਹੋਵੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਹਿੰਦੂ ਦਾ ਹੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਬ੍ਰਹਿਮਨ ਦਾ ਹੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਯਹੂਦੀ ਦਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਈਸਾਈ ਦਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਸਿੱਖ ਦਾ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਹੀ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਅਕੀਦੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬੰਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਫਰਮਾ ਵੀ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਜੇ ਇਹਦਾ ਬੰਨਾ ਕੱਢਾ ਤਾਂ ਰਲਦਾ ਕਿਦੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛੀ ਰੱਖਾਂ ਕਹਿ ਤੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਹਾਂ ਬਈ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇੱਕ ਦੁਆ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਤੀਆ ਮਿਲਿਆ ਤੂੰ ਸੁਣਾ ਸਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮਾ ਔਰਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਚੌਥਾ ਮਿਲਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਪੰਜਵਾਂ ਮਿਲਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਬਾਵੇ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਬਸਤੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਕਾ ਨਾਮ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਬਾਵੇ ਬਾਵੇ ਜਾਣਨਾ ਵੀ ਸਾਜਿਦ ਸ਼ਾਹ ਇਨਸਾਫ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਇਹਨਾਂ ਅਕੀਦਿਆਂ ਚ ਚੰਗਾ ਅਕੀਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਵੀ ਤੇਰੇ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਕਿਆ ਹੈ ਹਵਾਲਾ ਕਿਆ ਹੈ ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅਕੀਦਾ ਅਪਣਾਈ ਵਧਾਏ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਰੈਫਰੈਂਸ ਵੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਨਹਜੁਲ ਬਲਾਗਾ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਔਲਾਦ ਅਲੀ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜੇ ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਮੁਕਾਈ ਚਾ ਮਸਾਹਿਬੀ ਪੰਡ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਅਕੀਦਾ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਪਾਵਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਬਾਬਿਆਂ ਵਾਲਾ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਮਾਵਾਂ ਵਾਲਾ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਫਿਰਾਵਾਂ ਵਾਲਾ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਵਸਤੀ ਵਾਲਾ ਅਕੀਦਾ ਅਕੀਦਾ ਸਿਰਫ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਦਸਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕਿਸ ਹੈ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਵਜੇ ਤਾਈਂ ਪੜ ਲਵੇ ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 10-12-15 ਮਿੰਟ ਹੈ ਛੁੱਟੀ ਪੈ ਲੈਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਵੀ ਸੱਚਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਵਣੀ ਆਈ ਮੇਰੇ ਪਾਬੰਦ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਬੰਦ ਹੈ ਇਹੋ ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਪਾਬੰਦ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਪਾਬੰਦ ਮੈਂ ਆਇਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਚ ਕਰਾਂ ਕੋਈ ਆਇਤ ਨਹੀਂ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੁਨਿਆਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨਾ ਕਰੋ ਅਗਰ ਜ਼ਿਕਰ ਖੁਦਾ ਤੇ ਮੁਸ਼ਤਮਿਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹਰਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਨ ਆਸਨੋ ਦੀਨਨ ਕੌਣ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਦੀਨ ਵਾਲਾ ਮਿਮਨ ਉਸੇ ਕਿ ਜੋ ਅਸਲਮ ਵਜਹਹੁ ਲਿਲਲਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਅੱਲਾ ਕੇ ਸਪੁਰਦ ਕਰਤਾ ਹੈ ਵਤਬਅ ਵਹੁਵਾ ਮੁਹਸਿਨੁਨ ਵਤਬਅ ਮਿਲਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹਨੀਫਾ ਔਰ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹਨੀਫ ਕੀ ਮਿਲਤ ਪੇ ਚਲਤਾ ਹੈ ਵਮਾ ਕਾਨ ਮਿਨ ਅਲ ਮੁਸ਼ਰਕੀਨ ਇਬਰਾਹੀਮ ਮੁਸ਼ਰਕ ਨਹੀਂ ਥਾ ਖਿਆਲ ਕਰੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਖਲੂਕ ਨਿਕਲ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉੱਠੀ ਉੱਠੀ ਕੇ ਲੰਮੇ ਲੰਮੇ ਹੱਥ ਕਰਨ ਤੇ ਜੁੜੀ ਖਲੀਏ ਔਰ ਤੇਰੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੀਵਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹਮ ਤੁਮ ਹੋਏ ਤੁਮ ਹਮ ਹੋਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ ਮਾਸੂਮੀਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਖਾਲਿਕ ਔਰ ਮਖਲੂਕ ਕਭੀ ਏਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀਆਂ ਸਫਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਇਦ ਦੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਖਿਆਲ ਕਰ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਆਪਣੀ ਨਸਲ ਆਪਣਾ ਮਾਹੌਲ ਆਪਣਾ ਘਰ ਆਪਣਾ ਬਾਹਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਰੱਖ ਉਹ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਅਕੀਦਾ ਠੀਕ ਹੋਵੇਗਾ ਦੀਵਾਰ ਠੀਕ ਹੋਵੇਗੀ ਅਮਲ ਦੀ ਛੱਤ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅਗਰ ਅਕੀਦਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਤਾਂ ਅਮਲ ਦੀ ਛੱਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ ਦੀਨ ਠੀਕ ਹੋਤਾ ਹੈ ਇਸ ਆਇਤ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲੈਣਾ ਅੱਲਾ ਕਾ ਹੋ ਜਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੀ ਸੁਨਤ ਪੇ ਅਮਲ ਕਰ
واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم کو خلیل بنایا. ابراہیم قربانی دیتی، بہت بڑی قربانی آئی، لیکن وقت بھی یہ جی قربانی نہ آئی جو جی حسین دیتی. ابراہیم دی قربانی اچ کچھ پہلو ہیں تے کچھ کئی نہ ہیں. ابراہیم دی قربانی اچ کچھ پہلو ہیں تے کچھ کئی نہ ہیں. حسین دی قربانی دے وچ سارے پہلو موجود ہیں. ابراہیم جدا پتر نو لے گیا اس لیے 10 سال تو اتا عمرہ ہائی. ابراہیم دی کائی قربانی 10 سال تو گھٹ دکھائی نہ آئی. شبیر دی قربانی 6 ماہ دا اصغر بھی ہاں. ابراہیم قربانی دیون گیا جاگ دے راسو 1 بجے ممبر چھوڑ دے سا. ابراہیم قربانی دیون گیا اے پریشانی کائی ناس جو میری قربانی تو بعد میرے پردے داراں دا کیا ہو سی. شبیر قربانی بھی دیندا نال نال رو رو کیا تھا بھین تو بھی نالے تو میرے بھی سجدے دا ٹائم ہو گیا. میرے بھی سجدے دا بس بھائی کی قربانیاں ہیں بڑے تو کائنات متاثر ہوئیے معصومین متاثر ہوئے لیکن کئی قربانیاں جنہ تو این متاثر ہوئے جو جن دی حد کائی نائی. انا قربانیاں دے وچ ہک قربانی ہائی رباب دا لال علی اصغر جڑا نہیں بھولیا تیرے چوتھے امام نو. نہیں بھولیا تیرے چوتھے امام نو. کربلا ہر کہیں ڈٹھی یارہ محرم نو کربلا چو نکل دیا جڑیاں بیبیاں بچ گئیاں ہیں انہاں ساریاں کربلا ڈٹھی. اصغر دی ماں کہیں نویں رنگ وچ کربلا ڈٹھی. این غریب دی لاش تے نال کھڑی رہی آدھی رہی زہرا دلال. میں تواڈے گھر جمی نام تواڈے گھر پلی نام. میں آئی ہم حلب تو بطول دلال. میں تیرا بچپنا ویکھیا نہیں. جے گل سمجھ آ گئی ہوئے تو میرے مسائل دی ابتدا ہوئی سی. بطول دلال میں تیرا بچپنا ویکھیا نہیں سنیا ضرور ہے. تیرا بطول دی گود اچ سمنا ہی سنیم. تیرا محمد دے سینے تے آرام کرنا بھی سنیم. تیرا زہرا دے سین اچ کھیڈنا بھی سنیم. تیرا جبریل دے پر تے سمنا بھی سنیم. اج کنیز ڈٹھائی دھوپ تے سوتا ہویا وعدہ پہ کرنیا جے تائی جیسا چھاتے. وطنال ستا پیاس نکل جا پتر. فرمایا اصغر پیو لے گیا بھی پانی پی مامن. جیڑا پانی تائیں پیتا ہو مان وجہ نہیں بھولیا. وعدہ پہ کرنیا جے تائی جیسا ٹھنڈا پانی نہ پیسا. جیڑا دل ہون تائیں نہیں ہلیا تیرے دل نو ہون تے حلاوہ نہیں آئے بھامے اور تا بیٹھے ہیں بیٹھے ہیں تے بھامے مرد. وعدہ پیا کرے نا حل سی ضرور ہنج قسمت دی تھڈا پانی لبدا ویاس انہیں جو ناس لبدا لائے بھی لینا این دھوپ تے رکھ کے بیٹھی رہیا. جدا پانی گرم ہو ونیا اتنا پی لیا جتنا ضرورت ہو ویا. تھڈا سا بھر کے آکھیا اصغر بھامے گرم ہی ہاں ہاں تا پانی. ہاں تا پانی ماں پیتا تا ہے میں ملے آتا ہے مختار دی شاہی آئی ہے
قانون بنایا جتنے کربلا دے قاتل تلاش کرو لے آؤ میرے پیش کرو قاتل ونا انہاں کولوں پوری کربلا دی کہانی سنیا قاتل بلیں دے رہنا مختار دی روندے روندے ریشی پس ونیا کمیزی تر ونیا جدا قتل کریا او دا سر تو برج پایا نوکر نو گھوڑا دے وے آکھیا میرے امام کولو چلا جا امام نو سر دے وے آکھے فلانے قاتل دا سر رے تے جدا میرا امام خوش ہوئے اسے لے میرے سلام دے وے آکھے مختار پیا دائی کوفے آ تخت سمحال تخت بائے میں تیری نوکری کرے سا جوانا او جگر حلو اس نے میرے اگلے جملے تے جدا مختار دا پیغام آویا تیرا امام روندہ روندہ وڈونیا آکیا مختار نو آکے میں کوفے دے تخت نہیں بائے سکدا میں نو اجا یادے اتھائی میری پھوپیاں کئی گھنٹے کھڑیاں رہیان کمینہ شراب پیندہ ونجن لگیا لمبا نہ کرے سا بھائی انہوں نے حکم دیکھ وجہ چھوڑ دے سا جدا نوکر واپس ونجن لگیا تیرا امام گھوڑے تائیں پہنچایا جدا نوکر گھوڑے تے چڑیا فرمینا مختار نو دعا بھی دے وے سلام ہی دے وے جے مختار نو آکھے سجادہ دے اجا میرے چھوٹے بھرادہ قاتل جی دے مختار میری ماں جا چھات نہیں باندھی مختار قسم چاہیے ادا جتنے تائیں اصغر دا قاتل نہ مل سی میں کھانا نہ کھا سا ترائے دن گزر گئے ترائے دن نہ تو بعد اسرے لے باہر نکلے آئے ڈٹے تپر وہ فوجیاں دے پیائن فوجیاں تکبیر دی آواز بلند کی تیئے آجن اب شیر یا امیر امیر مبارک ہوئی اصغر دا قاتل حرملہ گرفتار ہو گئے مختار گھوڑے تو دھک دیتے دو رکعت نماز شکر پڑیئے خوش ہوئے حرملے دے کولا کھڑے انہیں سمجھ میرے مسائب دا آخری جملے ایک امانت لے لے جتے منگا منچ دے میں ممبر چھوڑ دے سا ایک لفظ کٹھا ہویا پرندہ پرندہ چھوٹا ہوئے یا بڑا ہوئے جدا پرندہ زبا ہوتا ہے زبا کرنا لے دا کم ہوتا ہے چھوری چھکنا جدا گلہ کٹی ونی زبا کرنا لا پرندے نو چھوڑ دیں دے پرندہ زمین تو بلند ہوتا ہے وات ڈھان دے وات پر مرین دے وات پیرہ لین دے وات گردے نو تاں کرین دے یا میری گل یاد رکھے میں مسائب جو لوٹ گیا مختار آکھل ہے حرملا آج میرا دل لے میں کربلا نو رج کے رواں کوئی او جی واقعہ سنا میں رج کے رو لئیے اور ملا دے امیر دے مارنا ہے تے میں مری بننا ہے میں حسین نو اکبر دی لاش چاہیندہ بھی ڈٹھا میں حسین نو قاسم نو چاہیندہ بھی ڈٹھا میں حسین نو غازی دی لاش تے بہیندہ بھی ڈٹھا پر امیر ایک منظر جڑا میں نو آج تائیں نہیں بھولیا شبیر ایک بچہ چاہ کے میدان اچھ لے آیا حسین پانی منگیا میں نو مرب نہ سادہ کیا جواب دے میں گوڑی لائی آئی میں ترائے پھلہ تیر رکھیا ماں دروازے تے کھڑی آئی آدھی آئی ظالم حولے تیر چلا میرا صغیر یہ امانت لینی
تعلیم تے ممبر چھوڑ دیونا امیر امیر بچے دا گل چھوٹا میرا تیر وڈا میں تیر ماریا بس بہن میرا تیر لگا بچہ ذبح ہو گیا جد بچہ ذبح ہویا بس سارا سبھی جد مل ملو تائرل تائرل مضبو بچہ ان تڑپیا جی کٹھا ہویا پرندہ تڑپ دے پیو سینے نال چلایا بچہ کہلے ہاتھ ہلیں بچہ کہلے پیر ہلیں کہلے گردن اچھی کرے کہلے داڑی رنگی نہیں بدی تو داڑی رنگی